ایکچولی اس میں صرف ایک گانا جو ہے جس کی جو مکسنگ ہے اور کچھ تھوڑا سا میوزک دیا وہ سلیم سلیمان صاحب نے دیا, باقی سارا جو میوزک ارینج کیا ہے وہ سہر علی بگا صاحب نے کیا ہے پاکستان میں, اور جس میں میری بھی دو سے تین کمپوزیشن میری ہیں. تو اس طرح سے ہم نے اس البم کو کلیبریٹ کیا ہے. ایک ڈیوٹ سانگ ہے کال رم جم ساون برسے, وہ میں نے گایا ہے اور شریا گوشال جی نے گایا ہے, اور جس کا میوزک جو رم جم ساون برسے کا جو کمپوزیشن ہے وہ میاں یوسف صلاح الدین صاحب کی ہے. آپ کے شریا گھوشال کے ساتھ تو گانے کافی مشہور رہے ہیں, جیسے کہ باڈی گارڈ سے تیری میری پریم کہانی یا دبنگ سے دغا باز رے. راز کیا ہے؟ ایکچولی شریا جی بھی بہت دل سے گانا گاتی ہیں, جو بھی انہیں گانا دیا جاتا ہے ماشاءاللہ بہت ٹیلنٹڈ ہندوستان کی فیمیل سنگر ہیں وہ. اور میرا جہاں تک تعلق ہے, میرا صوفی بیسڈ میوزک سنگر, مائی بیک گراؤنڈ از کلاسیکل قوالی, قوال بچوں کا گھرانا. تو ہماری جو سکھلائی ہے اور ہندوستانی میوزک کی جو سکھلائی ہے اب آلموسٹ سیم ہے, تو وہ بھی بہت اچھا گاتی ہیں, جو بھی دل سے گاتی ہیں, اور میں بھی اللہ کی مہربانی سے جو بھی مجھے گانا دیا جاتا ہے دل سے گاتے ہیں ہم لوگ, تو اس لیے ہماری کیمسٹری جو ہے وہ مل جاتی ہے گانے میں. کیا آپ اتنے ہی رومانٹک ہیں جتنے آپ کے گانے؟ ہاں جی, میں بھی بہت رومانٹک ہوں اور اپنے کام سے بہت رومانس کرتا ہوں, اور جو بھی مجھے کام میوزک میں دیا جاتا ہے اس کو میں بہت پیار سے دل سے اس کو نبھانے کی کوشش کرتا ہوں, جو آڈینس سننے والے جو ہیں وہ جانتے ہیں. سوال آپ ٹال گئے, اصل سوال یہ ہے کہ کیا آپ کا مزاج بھی عاشقانہ ہے؟ اچھا عاشقانہ, ہاں جی وہ بھی, دیکھیے جی وہ اگر ایلیمنٹ آرٹسٹ کی زندگی میں نہ ہو پیار محبت کا, جو آپ عاشقانہ دل عاشقانہ کی بات کر رہے ہیں, تو اس کے علاوہ وہ رنگت نہیں آتی ہے, وہ ایک جو ڈلیوری لفظوں کی ہوتی ہے اس کی ادائیگی نہیں ہو پاتی ہے, تو وی شوڈ رومانٹک. یار رک رک کے کہتے ہیں, جھک جھک کے رہتے ہیں, دل کا مزاج عشقیا, دل کا مزاج عشقیا. آج کل آپ کے آنے والے ویڈیو حبیبی کے بڑے چرچے ہیں, سلیم سلیمان نے دھن کمپوز کی ہے اور شاید انسپریشن آپ نے عربی موسیقی سے لی ہے. اس کا بالکل عربک میوزک سے اس کا ہم نے اس کو ایلیمنٹ دیا ہے, اس کے میوزک کا وہ پورا عربک ہے, جیسے فلمایا گیا ہے اس کو, جیسے اس کو شوٹ کیا گیا ہے وہ بھی اسی انداز سے اسی سناریو میں رہ کے شوٹ کیا ہے. سنا ہے اس میوزک ویڈیو میں بگ باس کی ایلی ابرام جلوہ گر ہیں, اور یہ ویڈیو دبئی میں اسی جگہ شوٹ ہوا جہاں جینیفر لوپیز کا ویڈیو فلمایا گیا. ان کے ویڈیو تو بہت سیکسی سمجھے جاتے ہیں. دیکھیے جو گانے کی ڈیمانڈ ہے اور جو ڈائریکٹر نے شوٹ کیا اس کو, اس نے اس طرح سے اس کو لیا ہے, اور جو ہمارا شاٹ ہے وہ بالکل الگ ہے. ہمارا کوئی سین جو ایلی کے ساتھ نہیں ہے, وہ ایک جو ایک سٹوری ایک فیمیل ماڈل اور میل ماڈل کے درمیان میں چل رہی ہوتی ہے وہ ان کا الگ شوٹ ہے, اور بالکل اس میں ہمارا جو ہے میرا سلیم سلیمان کا جو شاٹ ہے وہ ہمارا تینوں کا اکیلا ایک الگ سلاٹ پہ لیا گیا ہے. آپ کی انڈیا جانے پہ پابندی ہے, اس طرح کام کرنا ذرا مشکل نہیں؟ آخر کب تک میوزک کمپوزرز لاہور آ کے گانے ریکارڈ کریں گے؟ نہیں اب ایکچولی بھارت میں ایسا نہیں ہے کہ نہیں جا سکتا ہوں, ادھر سے مجھے بہت انویٹیشن آتی ہیں. میں اپنے بالکل جو میرے البم کا ایک, آپ کو پتا ہے جب آپ میوزک بنا رہے ہوتے ہیں تو آپ کو فلی کنسنٹریشن جو ہے وہ اپنے میوزک پہ دینا ہوتی ہے, تو اس لیے میں نے کچھ میرے ٹورس تھے اس سے پہلے البم بنانے سے پہلے, اور ہم 5 سے 6 ماہ سے تو البم بنانے پہ مصروف تھے, تو ایسا نہیں ہے کہ میں بھارت نہیں جا سکتا ہوں اور نہ میں جانا چاہتا ہوں. میں جب بھی مجھے ٹائم ملا انشاءاللہ بائی دا اینڈ آف دس ایئر میں وہاں پہ جاؤں گا, وزٹ کروں گا.
دغا باز رے ہے دغا باز رے تورے نینا بڑے دغا باز رے کل ملے ہاں کل ملے ہے کل ملے ہم کو بھول گئے آپ نے پاکستان اور انڈیا دونوں جگہ کافی کام کیا ہے آپ کے خیال میں جب دونوں ملک کا ٹیلنٹ ساتھ کام کرتا ہے تو کس کا پلہ بھاری رہتا ہے دیکھیے جب دو ذہن ملتے ہیں تو بہت اچھا کام کریٹو کام ہو سکتا ہے اور پاکستان میں ماشاءاللہ بہت ٹیلنٹ ہے بہت اچھے یہاں پہ ڈائریکٹر بہت اچھے ہیں یہاں کے آرٹسٹ بہت اچھے ہیں ماشاءاللہ اور وہاں کے بھی ہندوستان کے بھی آرٹسٹ اور ڈائریکٹر ٹیکنیشینس خاص طور پہ بات کروں گا انڈیا کے بہت بہت اچھے ہیں اور اگر آپ لگائیے کہ پاکستان کا ٹیلنٹ اور انڈیا ہندوستان کا جو ٹیکنیشین ہے جب وہ آپس میں مل کر کام کرتا ہے تو وہ ایک بہت بڑی چیز کریٹ ہوتی ہے جو کہ ہماری یہ جو البم ہے وہ اس کا ایک منہ بولتا ثبوت ہوگا ان شاء اللہ تعالیٰ جتنے بھی سنکار لوگ ہیں اور ہمارے میوزک کو پسند کرنے والے ان کو بہت سارے فلیور ملیں گے اس میں البم میں